हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बुनियादी उर्दू। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम तरक्की पसंद तहरीक के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, आज की वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है। आप प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पस मंज़र देखें। 1917 ईस्वी में जब रूस में इनकलाब आया तो दीगर ममालिक की तरह यानी दीगर मुल्कों की तरह हिंदुस्तान पर भी इस वाक़ये के गहरे असरात पड़े और हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए जदोजहद में तेज़ी आई। लोगों के दिलों में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ गम व गुस्से की लहर दौड़ गई। इन हालात और सियासी कशमकश की बदौलत मायूसी की फ़ज़ा छाने लगी, जिसकी बिना पर हसास नौजवान तबका में इश्तिराकी रुझानात फ़रोग पाने लगे। इश्तिराकी का मतलब है ऐसा समाज जिसमें हर फ़र्द को उसकी सलाहियतों और ज़रूरियात के मुताबिक जायदाद का हिस्सेदार बनाया जाए। शायर और अदीब लेनिन और कार्ल मार्क्स के असर को कबूल करने लगे। इस तरह सियासी बेदारी और इश्तिराकी रुझानात ने शायरों और अदीबों को मुतासिर किया। दरअसल तरक्की पसंद अदबी तहरीक उस वक्त वजूद में आई जबकि दूसरी आलमगीर जंग सर पर खड़ी थी और फाशिज़म अपना मुंह खोले आगे बढ़ रहा था। फाशिज़म का मतलब है आमिराना निज़ाम यानी डिक्टेटरशिप। इस सूरत हाल में अदीबों और फ़नकारों ने भी अपनी राह तय करने और अपनी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए 1935 ईस्वी में पेरिस में एक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की, जिसमें सज्जाद ज़हीर और मुल्क राज आनंद मुशाहिदीन की हैसियत से शरीक हुए और हिंदुस्तान की नुमाइंदगी की। मुनक्किद का मतलब होता है कायम करना। ये दोनों उस वक्त लंदन में मुकीम थे। उसके बाद सज्जाद ज़हीर, मुल्क राज आनंद, डॉक्टर ज्योति घोष, प्रमोद सेन गुप्ता और डॉक्टर मुहम्मद दीन तासीर ने लंदन में हिंदुस्तानी तरक्की पसंद अदीबों की अंजुमन के नाम से एक अंजुमन कायम की और मुल्क राज आनंद इसके सदर मुंतखब हुए, चुने गए। इस अंजुमन ने एक मैनिफेस्टो तैयार किया और हिंदुस्तान आने के बाद हम ख्याल अहबाब और अदीबों का एक हलका बनाना शुरू किया। हम ख्याल अहबाब का मतलब है जो उनके साथी दोस्त थे। सबसे पहले अंजुमन से मैनिफेस्टो पर इलाहाबाद में मौलवी अब्दुल हक, प्रेमचंद और जोश मलिहा आबादी ने दस्तखत किए। उसके बाद सिब्त हसन, काजी अब्दुल गफ़ार, डॉक्टर अशरफ, डॉक्टर मुहम्मद दीन तासीर, महमूद उल ज़फ़र, रशीद जहां और फैज़ अहमद फैज़ ने तरक्की पसंद अदबी तहरीक के लिए राह हमवार करना शुरू की और सबसे पहले अंजुमन लाहौर में कायम की गई। तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की पहली कॉन्फ्रेंस 17 अप्रैल 1936 ईस्वी को लखनऊ में मुनक्किद की गई, जिसकी सदारत प्रेमचंद ने की और बहुत से नए और पुराने अदीबों ने इसमें शिरकत की। दरअसल उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक की ये पहली कॉन्फ्रेंस थी। चूँकि इस कॉन्फ्रेंस को एक तरफ टैगोर, प्रेमचंद, हसरत मोहनी, जोश मलिहा आबादी
اور قاضی عبدالغفار جیسے مستند ادیبوں اور شاعروں کی تائید اور سرپرستی حاصل تھی، اور دوسری طرف سجاد ظہیر، احمد علی، فیض احمد فیض، احتشام حسین، ڈاکٹر تاثیر، خواجہ احمد عباس، کرشن چندر، سعادت حسن منٹو اور مجاز جیسے بہت سے نوجوان ادیب و شاعر اس کے ہم نوا تھے۔ اس لیے یہ تحریک تھوڑے ہی عرصے میں ملک کی ساری ادبی فضا پر چھا گئی اور اردو ادب میں ترقی پسند تحریک کے نام سے مشہور ہوئی۔ تائید و سرپرستی کا مطلب ہے امداد یعنی مدد وغیرہ۔ انجمن ترقی پسند مصنفین کی دوسری کانفرنس 1938 عیسوی میں کلکتہ میں منعقد کی گئی، جس کا افتتاح یعنی جس کا آغاز عظیم شاعر ربندر ناتھ ٹیگور نے کیا۔ 1947 عیسوی تک کا زمانہ اس تحریک کے عروج کا زمانہ رہا، جس میں اس نے اردو ادب کو بہترین شاعر، افسانہ نگار اور نقاد دیے۔ 1946 عیسوی سے 1949 عیسوی تک ہندوستان کو بہت تکلیف دہ اور انسانیت سوز حالات سے گزرنا پڑا، یعنی بہت سنگین حالات سے گزرنا پڑا۔ بہت سی جگہوں پر فرقہ وارانہ فسادات ہوئے، یعنی مذہب کے نام پر لڑائی جھگڑے ہوئے۔ اس موقع پر ترقی پسند ادیبوں نے اس صورتحال کے خلاف افسانے، ڈرامے اور نظمیں لکھیں جو اردو ادب کا قیمتی سرمایہ ہے۔ مختصر یہ کہ یہ تحریک جو سجاد ظہیر اور ملک راج آنند نے شروع کی تھی، 1956 عیسوی میں سجاد ظہیر کے ان الفاظ کے ساتھ تقریباً ختم ہی ہو گئی کہ اس تحریک نے جو کام کرنا تھا وہ کر دیا ہے اور اب اس کے پرچار کی ضرورت نہیں رہی، کیونکہ ہر ادیب نے اسے تسلیم کر لیا ہے، اسے قبول کر لیا ہے اور اس تحریک نے اپنا تاریخی فرض انجام دے دیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ایک عہد ختم ہو گیا ہے۔ اب ترقی پسند تحریک کے اہم مقاصد دیکھیں۔ اس کا پہلا مقصد جو تھا فن اور ادب کو رجت پرست ذہنوں سے نجات دلانا اور فنون لطیفہ کو عوام کے قریب لانا۔ رجت پرست کا مطلب ہے وہ لوگ جو پرانی روایتوں پر یقین رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، فنون لطیفہ جیسے شاعری ہے، موسیقی وغیرہ، سنگیت وغیرہ۔ دوسرا مقصد تھا ادب میں بھوک، افلاس، غربت، سماجی پستی اور سیاسی غلامی سے بحث کرنا۔ افلاس کا مطلب ہی بھوک ہوتا ہے، غریبی ہوتا ہے۔ تیسرا مقصد ہے واقعیت اور حقیقت نگاری پر زور دینا، یعنی سچائی پر اور حقیقت پر زور دینا۔ چوتھے نمبر پر ہے بے مقصد روحانیت اور بے روح تصوف پرستی سے پرہیز کرنا۔ تصوف خدا کی ذات سے جڑا ہوا ہے، یعنی وہ علم جو خدا کی ذات سے جڑا ہو، لیکن جس میں جو بے جان ہو، بے مقصد ہو، ایسے علم سے دور رہنا، ٹھیک ہے، اس کا یہ خاص مقصد تھا۔ پانچویں نمبر پر ہے ایسی ادبی تنقید کو رواج دینا جو ترقی پسند اور سائنٹیفک رجحانات کو فروغ دے۔ چھٹے نمبر پر ہے ماضی کی اقدار اور روایات کا جائزہ لے کر صرف ان اقدار اور روایتوں کو اپنانا جو صحت مند ہوں اور زندگی کی تعمیر میں کام آ سکتی ہوں۔
اقدار اصولوں کو کہتے ہیں، پیمانے کو یعنی اندازے وغیرہ۔ ساتواں اور آخری مقصد تھا کہ بیمار فرسودہ روایات جو سماج و ادب کی ترقی میں رکاوٹ ہیں ان کو ترک کرنا، یعنی ان کو چھوڑ دینا۔ بیمار فرسودہ کا مطلب یہاں پر ہے پرانی روایتیں، یعنی پرانی روایات جو سماج اور ادب کی ترقی میں رکاوٹ ہیں ان کو ترک کرنا، ان کو چھوڑ دینا۔ تو بچوں، آج ہم نے اس ویڈیو میں ترقی پسند تحریک کے بارے میں پڑھا۔ بچوں، ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔